إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا أما بعد معزز حاضرین کتاب التوحید کا یہ چوتھا باب ہے جو مؤلف رحمہ اللہ نے ذکر کیا فرمایا باب الخوف من الشرک یہ باب الخوف من الشرک یعنی شرک کا ڈر انسان کے مسلمان کے دل میں ہونا چاہیے وہ اس بات کی پوری کوشش کرے کہ وہ شرک سے محفوظ رہے وہ اللہ کے ساتھ کبھی شرک نہ کرے اس کی پوری احتیاط اسے کرنی چاہیے اور اس سے اسے ڈرتے اور بچتے رہنا چاہیے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس باب میں دو آیتیں اور تین حدیثیں پیش کی ہیں اور اس کے بعد تقریباً 11 فوائد اور مسائل کا ذکر کیا ہے. سب سے پہلی آیت جو پیش کی ہے سورہ نساء کی آیت نمبر 48 ہے 48 جس میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ ویغفر ما دون ذلک لمن یشاء کہ بے شک اللہ تعالیٰ اس بات کو معاف نہیں کرتا ہے کہ اس کے ساتھ کسی کو شریک کیا جائے اور اللہ تعالی اس کے علاوہ جس گناہ کو چاہے معاف کر دے. یہ اللہ تعالی کی اپنی مرضی کی بات ہے وہ جس بندے کے گناہوں کو چاہے معاف کر دے. معزز حاضرین یہ سب سے پہلی جو آیت سورہ نساء کی آیت نمبر 48 جو مؤلف رحمہ اللہ نے پیش کی ہے اس میں اس بات کی کھلی دلیل ہے کہ اللہ تعالی شرک کو سخت ناپسند کرتے ہیں. اللہ تعالی نے تمام گناہوں کی مغفرت کا وعدہ کیا, تمام گناہوں کی مغفرت کے تعلق سے کہا کہ اللہ چاہے تو اسے معاف کر دے, لیکن اللہ تعالی بندہ اگر بغیر توبہ کے شرک کر کے مر جائے تو اللہ تعالیٰ نے اس کے معاف نہ کرنے کے تعلق سے کہا ہے کہ اللہ تعالیٰ ایسے بندے کے گناہ کو معاف نہیں کرتا جو شرک کر کے بغیر توبہ کے مر جائے. مؤلف رحمہ اللہ نے اس سے پہلے جو باب ذکر کیا جو گزشتہ درس میں ہم نے پڑھا تھا کہ جو بندہ توحید میں پختہ ہو جائے, توحید میں پختہ ہو جائے تو اللہ تعالیٰ کی جنتوں میں بغیر حساب و کتاب کے داخل ہو جائے گا, تو اب اس کے بعد جو باب مؤلف نے پیش کیا وہ اس تعلق سے ہے کہ توحید میں پختگی کے لیے ضروری ہے کہ بندہ شرک کو جانے, شرک سے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرے, شرک میں کبھی اپنے آپ کو داخل نہ کرے, تبھی جا کر کے وہ توحید میں پختہ ہو سکتا ہے, توحید میں پختہ ہو سکتا ہے. جو بندہ شرک میں پڑ جائے اس کی کبھی توحید صحیح ساری نہیں رہ سکتی, وہ کبھی توحید میں پکا نہیں بن سکتا. شرک کہتے ہیں کہ کسی بھی قسم کی عبادت کو جو اللہ تعالی کے لیے خاص ہو اللہ کے علاوہ کسی اور کے لیے کرنا, جو چیزیں اللہ کے ساتھ خاص ہیں عبادات کی شکل میں وہ بندہ اللہ تعالیٰ کے علاوہ کسی اور کے لیے اسے کر لے تو اللہ تعالیٰ کی جناب میں, اللہ تعالیٰ کی حق میں یہ شرک شمار کیا جاتا ہے. اور اس آیت میں اللہ تعالیٰ نے یہ بات واضح طور پہ کہہ دی کہ ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ کہ دیکھو انسان میں غلطی ہو جائے گی, اونچ نیچ ہو جائے گی, کبھی حقوق العباد میں, کبھی معاملات میں, کبھی اخلاقیات میں اونچ نیچ ہو جائے گی. ان سب کے اللہ نے معاف کرنے کا تذکرہ کیا کہ وَيَغْفِرُ مَا دُونَ ذَلِكَ لِمَنْ يَشَاءُ اب اللہ تعالیٰ جس گناہ کو چاہے معاف کر دے, اللہ کی مرضی کی بات ہے. لیکن چونکہ شرک سب سے بڑا گناہ ہے
سب سے بڑا گناہ ہے، بقیہ تمام گناہ اللہ کی مشیت کے تحت ہیں، چاہے تو اللہ معاف کر دے چاہے اللہ معاف نہ کرے، سزا دے دے. اور جس نے اپنی زندگی کو شرک سے پاک رکھا ہو، چاہے اس کی زندگی میں جو گناہ ہوئے ہوں، اگر اللہ نے اس کے حق میں سزا رکھی بھی ہے تو ایک نہ ایک دن آئے گا وہ اللہ تعالیٰ کی جنتوں کا حقدار بنے گا. اللہ تعالیٰ اسے جہنم سے نکال کر کے جنت میں ضرور ڈالیں گے. یہ ان کے حق میں ہے جنہوں نے اپنی زندگی میں کبھی شرک نہ کیا ہو. لیکن شرک ایسا بدترین گناہ ہے، ایسا سب سے بڑا گناہ ہے کہ بندہ اگر بغیر توبہ کے اللہ کے ہاں چلا جائے تو اللہ تعالیٰ اس کی کبھی مغفرت نہیں کرتے، اللہ کبھی اسے معاف نہیں کرتے، بلکہ اللہ نے اپنی مشیت سے اسے نکال دیا ہے. دوسرے گناہوں کو اپنی مشیت کے تحت رکھا کہ چاہے تو اللہ معاف کر دے، لیکن اللہ تعالیٰ نے شرک کے تعلق سے کہہ دیا کہ اللہ تعالیٰ اس کو معاف کرنا ہی نہیں چاہتا. جب تک کہ بندہ خود سے اپنی زندگی میں توبہ کر کے نہ مرے تو بہت بڑا گناہ ہے، یہ بہت بڑا گناہ ہے، بہت بڑی نافرمانی ہے، اللہ کو بہت زیادہ غصہ دلانے والا عمل ہے کہ بندہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک کر دے. تو اس سے یہ پتا چلا کہ بندے کو شرک سے ہمیشہ ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں اس کے زندگی میں کوئی شرک نہ ہو جائے، کہیں وہ اللہ تعالیٰ کے ساتھ کسی کو شریک نہ کر لے، اللہ کی عبادت کسی اور کے حق میں نہ چلی جائے. اس سے ہمیشہ اسے بچتے رہنا چاہیے، ڈرتے رہنا چاہیے، کیونکہ دنیا کا سب سے بڑا ظلم یہی ہے، دنیا کا سب سے بڑا ظلم یہی ہے. اور یہ بھی یاد رکھیں کہ جب قیامت قریب آئے گی شرک بہت زیادہ عام ہوگا، اللہ کے ساتھ شرک کرنے والے بہت زیادہ ہوں گے، گناہوں کا بول بالا ہوگا، نافرمانیاں بہت زیادہ ہو جائیں گی. یہاں تک کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ لا تقوم الساعۃ حتى لا يقال في الارض اللہ اللہ، کہ قیامت جس وقت قائم ہوگی اس وقت اللہ کا نام لینے والا کوئی دنیا میں نہیں رہے گا، اللہ کا نام لینے والا کوئی دنیا میں نہیں رہے گا. تو یہ اس بات کی دلیل ہے کہ دنیا اس وقت تک قائم ہے جب تک کہ اللہ کا نام لینے والا کوئی زندہ رہے. جب اللہ کا نام ختم ہو جائے، لا الہ الا اللہ ختم ہو جائے، تو دنیا ختم ہو جائے گی، دنیا باقی نہیں رہے گی. دنیا کی پوری صلاح، دنیا کا پورا بقا، یہ پوری دنیا صرف اللہ کے نام پر باقی ہے، کلمہ توحید پر باقی ہے. جب یہ کلمہ توحید اس دنیا سے اٹھا لیا جائے گا، بعض روایات کے مطابق لا تقوم الساعۃ حتى لا يقال في الارض لا الہ الا اللہ، قیامت اس وقت تک قائم نہیں ہوگی جب تک کہ زمین میں کوئی لا الہ الا اللہ کہنے والا باقی نہیں رہے گا، تب جا کر کے قیامت آئے گی. تو گویا اللہ تعالیٰ نے پوری دنیا کو اپنے کلمے پہ باقی رکھا ہے. جب تک کلمہ ہے، توحید ہے، یہ دنیا قائم ہے. جیسے ہی یہ دنیا اس دنیا سے توحید ختم ہو جائے گی، اللہ کا نام لینے والے ختم ہو جائیں گے، تو یاد رکھیں یہ دنیا ختم ہو جائے گی، قیامت قائم ہو جائے گی. اور معزز حاضرین، شرک کہتے کس کو ہیں؟ شرک کہتے ہیں کہ مخلوق کو گویا کوئی بندہ اللہ کے مشابہ قرار دے دے، مخلوق کو اللہ جیسا بنا دے. اللہ کی کئی خاصیتیں ہیں، اللہ تعالیٰ کے ساتھ کئی خاص چیزیں ہیں. جیسے نفع و نقصان کا مالک صرف اللہ تعالیٰ ہے، دینا اور روکنا یہ اللہ تعالیٰ کی خاصیت ہے. اللہ جسے دینا چاہے اسے کوئی روک نہیں سکتا، اللہ جس سے روک لے اسے کوئی دے نہیں سکتا. تو اس لیے پتا چلا کہ جب نفع و نقصان اللہ کے ہاتھ میں ہے، دینا روکنا اللہ کے ہاتھ میں ہے، تو لوگوں کے دلوں کو اللہ سے جوڑنا چاہیے، لوگوں کو اپنے آپ کو اللہ سے جوڑ کے رکھنا چاہیے، اسی سے دعائیں کرنی چاہیے، اسی سے ڈرنا چاہیے، اسی سے امید رکھنی کرنی چاہیے، اسی پر بھروسہ کرنا چاہیے. اور ہر قسم کی عبادتیں صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کے ساتھ خاص کر کے کرنی چاہیے، کیونکہ صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے، یہ صرف اور صرف اللہ تعالیٰ کا حق ہے. اب گویا کوئی آدمی نفع و نقصان اللہ کے علاوہ کسی اور سے باندھ کے رکھے کہ اگر فلاں چاہے تو نفع مجھے ہو سکتا ہے، اگر فلاں غصے میں آ جائے تو مجھے نفع نہیں پہنچے گا، میں برباد ہو جاؤں گا. اسی طریقے سے اگر وہ یہ سمجھیں گے کہ جب تک فلاں کی طرف سے اجازت نہ ملے مجھے نہیں ملے گا، جب فلاں آدمی درمیان میں نہ آئے تو میرا راستہ کٹ جائے گا، روزی کٹ جائے گی، تو گویا اس نے وہ چیزیں جو اللہ کے ساتھ خاص ہیں اٹھا کر کے دوسروں کے ساتھ جوڑ دی. جو جسے اللہ کی اپنی خاصیتیں ہیں، اللہ کی اپنی خصوصیتیں ہیں، اس نے اٹھا کر کے
دوسروں کے ساتھ جوڑ دیا تو ایسی صورت میں یاد رکھیں اس نے گویا اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک کیا ہے، جبکہ اسے ماننا یہ چاہیے اللہم لا مانع لما اعطیت ولا معطی لما منعت، اے اللہ تو دینا چاہے تو کوئی روکنے والا نہیں ہے، تو روکنا چاہے تو کوئی اس کو دے نہیں سکتا، یہ عقیدہ اسے رکھنا چاہیے، یہ ایمان اسے رکھنا چاہیے. جب یہ چیزیں اللہ سے ہٹ کر کے کسی اور کی طرف چلی جاتی ہیں تو وہیں پر شرک واقع ہوتا ہے، وہیں پر جا کر کے شرک واقع ہونے لگتا ہے. تو معزز حاضرین، اللہ تعالی کی جو مختلف خصوصیات ہیں اس میں ایک خصوصیت یہ ہے کہ ہر صفت میں، ہر نام میں اللہ کو کمال مطلق ہے، اپنے ہر نام میں وہ کامل ہے، اپنے ہر کام میں وہ اکیلا ہے، اپنی ہر صفت میں وہ اکیلا ہے، اپنی ہر صفت میں وہ کامل ہے، اپنے تمام کاموں میں وہ اکیلا ہے، اس کا کوئی ثانی نہیں ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے، اس کا کوئی مشابہ، اس کے جیسا کوئی شبیہ نہیں ہے، وہ مطلق اکیلا اللہ ہے جو اپنے اسماء و صفات میں اکیلا ہے، اپنے افعال میں اکیلا ہے، اپنے ارادے میں اکیلا ہے، اپنے فیصلوں میں اکیلا ہے، اس کا کوئی شریک نہیں ہے. تو جو اس مقام کا ہو وہ اکیلا تمام عبادتوں کا حق رکھتا ہے، وہ اکیلا تمام عبادتوں کا حق رکھتا ہے. ہر قسم کی تعظیم اسی کی ہونی چاہیے، ہر قسم کا احترام اسی کا ہونا چاہیے، ہر قسم کا خوف اسی سے رکھنا چاہیے، ہر دعا اسی سے مانگنی چاہیے، اسی سے امید ہونی چاہیے، اسی پر بھروسہ ہونا چاہیے، اسی سے توبہ استغفار کرنا چاہیے، اور مکمل محبت اسی کے ساتھ ہو سکتی ہے. مکمل طور پر انسان اپنے آپ کو ذلیل اور کمزور اسی کے سامنے سمجھ سکتا ہے، کوئی اور ذات نہیں ہے جس کے سامنے انسان اپنے آپ کو مکمل ذلیل اور کمزور تصور کرے. یا ایھا الناس انتم الفقراء الی اللہ، اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ اے لوگوں، تم سب کے سب اللہ کے سامنے محتاج ہو، فقیر ہو، بے شک اللہ تعالیٰ ہی بے نیاز ہے، بے شک اللہ تعالیٰ ہی تمام تعریفوں کا حقدار ہے. تو اسے یہ پتا چلا کہ معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ ان مسائل میں شرک کو برداشت نہیں کرتا. انسان ہونے کے ناطے کوئی گناہ ہو جائے، اللہ چاہے معاف کر دے معاف کر دے، اللہ کی مرضی ہے. دنیا کے شوق میں آ کر کے بندہ اونچ نیچ کر لے، کسی کی محبت میں آ کر کے بندہ کچھ مسائل میں اونچ نیچ کر لے، چاہے اللہ معاف کرنا چاہے تو معاف کر دے، لیکن جو اللہ کی خصوصیات ہیں اس میں بندہ اگر اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کرنے لگے تو اللہ تعالیٰ یاد رکھے اسے معاف نہیں کرتا، اللہ اسے معاف نہیں کرے گا. ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ. تو اس سے ہمیشہ انسان کو بچتے رہنا چاہیے، ڈرتے رہنا چاہیے کہ کہیں اس سے کوئی گناہ نہ ہو جائے. اس آیت میں ان اللہ لا یغفر ان یشرک بہ اس بات کی بھی دلیل ہے کہ جو خوارج ہیں، خارجی قسم کے جو لوگ ہیں، جو یہ کہتے ہیں کہ بندے سے اگر ایک کبیرہ گناہ ہو جائے تو وہ کافر ہو جاتا ہے، یہ بات غلط ہے. کیونکہ اللہ کیا کہتا ہے کہ شرک کے علاوہ جو بھی گناہ ہو چاہے تو اللہ معاف کر دے. اور یہ کہتے ہیں کہ نہیں، بندہ اگر ایک مرتبہ کوئی کبیرہ گناہ کر لے، بڑا گناہ کر لے، تو کافر ہو جاتا ہے، مسلمان باقی نہیں رہ جاتا. اور اسی طریقے سے وہ یہ کہتے ہیں کہ ایک مرتبہ بندے سے کبیرہ گناہ اگر ہو جائے تو ہمیشہ ہمیشہ وہ جہنم میں رہے گا، ہمیشہ ہمیشہ وہ جہنم میں رہے گا. اس آیت میں ان لوگوں پر رد ہے. یہ آیت تو کہتی ہے کہ اللہ تعالیٰ شرک کے علاوہ جو گناہ چاہے معاف کرنے پہ قادر ہے، اللہ جو گناہ چاہے معاف کرے گا. تو یہ عقیدہ غلط ہے کہ کبیرہ گناہ کرنے سے انسان اسلام سے باہر نکل جاتا ہے، کہ کبیرہ گناہ کرنے سے انسان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنمی بن جاتا ہے. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے دوسری جو آیت پیش کی ہے وہ سورہ ابراہیم کی آیت نمبر 35 ہے. اللہ تعالی نے فرمایا کہ وَجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ. کہتے ہیں کہ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ سے دعا مانگتے ہوئے کہا کہ اے اللہ مجھے اور میرے بچوں کو، اے اللہ مجھے اور میرے بچوں کو اس بات سے محفوظ رکھنا کہ ہم بتوں کی عبادتیں کرنے لگیں، ہم بتوں کی عبادتیں کرنے لگیں. اے اللہ تعالی مجھے ایسے شرک سے میرے اور میرے بچوں کی حفاظت فرمانا. یہ ابراہیم علیہ السلام کی دعا تھی، کہ ابراہیم علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے خاص طور پر دعا مانگی تھی. وہ ابراہیم علیہ السلام جو امام الموحدین ہیں، جن کی زندگی میں توحید کے نام پر قربانیوں کی بے شمار مثالیں ملتی ہیں. بلکہ ابراہیم علیہ السلام نے اسی دعا میں آگے کہا ہے رب انہن اضللن کثیرا من الناس،
کہ اے میرے پروردگار، ان بتوں نے بہت سے لوگوں کو گمراہ کر دیا ہے، ان بتوں کی وجہ سے بہت سے لوگ گمراہ ہو گئے ہیں، راہ سے بھٹک گئے ہیں، توحید سے بھٹک گئے ہیں. تو گویا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے آپ پر، اپنی اولاد پر ڈر ہے کہ کہیں ان سے شرک نہ ہو جائے، کہیں وہ اللہ کے ساتھ شرک نہ پڑ جائیں. ابراہیم تیمی رحمہ اللہ کہا کرتے تھے وَمَنْ يَأْمَنُ الْبَلَاءَ بَعْدَ ابراہیم. جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنی ذات پر، اپنے آپ پر شرک کا ڈر ہے، تو کون ہے اس کے بعد جو اپنے آپ کو شرک سے بے خوف سمجھے گا؟ کون ہے جو اپنے آپ کے تعلق سے کہے کہ میں توحید کا پکا ہوں، مجھ سے کبھی شرک نہیں ہوگا؟ یہ کوئی نہیں کہہ سکتا. جب امام الموحدین ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام دعا مانتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ مجھے اور میری اولاد کو شرک سے محفوظ رکھنا، اس بات سے بچائے رکھنا کہ ہم بتوں کی عبادت کرنے لگے، تو اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ جب ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کو اپنے آپ پر شرک کا ڈر ہے، تو یاد رکھیں اس کے بعد کوئی نہیں ہے دنیا میں جو اپنے آپ کو شرک سے بے خوف رکھے کہ مجھ سے کبھی شرک نہیں ہوگا. ہمیشہ شرک سے بچتے رہنا چاہیے، شرک سے بچنے کی دعائیں کہتے رہنی چاہیے، اور اپنے اور اپنی اولاد کے لیے توحید مانگتے رہنا چاہیے. اس کا خاص طور پر اس آیت میں ہمیں درس دیا گیا ہے کہ ہم ہمیشہ اللہ تعالیٰ سے یہ دعائیں کرتے رہیں، اللہ سے مانگتے رہیں کہ اللہ تعالیٰ ہماری عبادتوں کی حفاظت کر لے، ہماری زندگیوں کی حفاظت کر لے، ہماری توحید کی حفاظت کر لے، ہماری آل اولاد کی حفاظت کر لے. یہ ہمیشہ ہمیں اپنی دعاؤں میں یاد رکھنا چاہیے. اور یہ جاہلوں کا طریقہ ہے جو کہتے ہیں کہ ہم شرک سے بے خوف ہیں، اور جو بے خوف ہوتے ہیں وہی شرک میں پڑتے ہیں. جو بے خوف ہو کر رہتے ہیں عام طور پر وہی شرک کا شکار ہو جاتے ہیں. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے تین حدیثیں پیش کی ہیں. سب سے پہلی حدیث ہے کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا اخوف ما اخاف علیکم الشرک الاصغر فسئل عنہ فقال الریاء. کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ ڈر جو مجھے اپنی امت پر لگا ہے، تم لوگوں پر مجھے سب سے زیادہ جو ڈر ہے وہ یہ ہے کہ تم شرک اصغر یعنی چھوٹے شرک کا شکار ہو جاؤ، تمہاری زندگیوں میں چھوٹا شرک داخل ہو جائے. اس کا مجھے بہت زیادہ ڈر لگا ہے، اس کا مجھے بہت زیادہ ڈر لگا ہے. آپ سے پوچھا گیا کہ چھوٹا شرک کیا ہے، تو اللہ کے نبی نے کہا کہ ریاکاریاں ہیں، دکھاوے کی عبادتیں ہیں، دکھاوے کے کام ہیں، دکھاوے کی نیکیاں ہیں، اس کا مجھے سب سے زیادہ تم پر ڈر ہے. اللہ کے نبی خطاب کس سے کر رہے ہیں؟ صحابہ کرام سے. صحابہ کرام کے تعلق سے اللہ کے نبی نے کہا کہ تم لوگوں پر مجھے سب سے زیادہ ڈر شرک کا ہے، شرک اصغر کا ہے. جب اللہ کے نبی صحابہ کرام کے تعلق سے اپنے اس ڈر کا اظہار کر رہے ہیں، تو اب کون محفوظ رہے گا، کون بچا رہے گا، کون یہ دعویٰ کر سکتا ہے کہ شرک اصغر سے وہ پاک ہے، شرک سے وہ محفوظ رہے گا؟ معزز حاضرین، اس میں اس بات کی دلیل ہے کہ ہمیشہ انسان کو چاہیے کہ وہ شرک سے اللہ تعالیٰ کی پناہ طلب کرتا رہے، شرک سے ہمیشہ اللہ تعالیٰ کی وہ پناہ مانگتا رہے، اللہ سے دعائیں کرتا رہے کہ کبھی وہ شرک کا شکار نہ ہو جائے، شرک میں داخل نہ ہو جائے. اور ریاکاری کے تعلق سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا کہ یہ ریاکاری شرک اصغر ہے، ریاکاری شرک اصغر ہے. شرک اکبر اور شرک اصغر، ان دونوں کے درمیان فرق یہ بیان کیا جاتا ہے کہ شرک اکبر وہ ہے کہ جس کے اگر کرنے سے بندہ اگر شرک اکبر کر لے، اس کی پوری نیکیاں غارت ہو جاتی ہیں، پورے اچھے کام اس کے برباد ہو جاتے ہیں شرک اکبر اگر کوئی بندہ کر لے. اور اگر کوئی بندہ شرک اصغر کرتا ہے، ریاکاری کرتا ہے، تو کہتے ہیں کہ جس عمل میں ریاکاری آ گئی ہے وہ عمل برباد ہو جاتا ہے. شرک اصغر جس عمل میں آ جائے وہ عمل برباد ہوتا ہے، شرک اکبر جس زندگی میں آ جائے وہ زندگی کی پوری نیکیاں برباد ہو جاتی ہیں. اور دوسرا فرق دونوں میں یہ ہے کہ شرک اکبر اگر کسی سے ہو جائے، تو شرک اکبر کی بنیاد پر انسان ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنمی ہو جاتا ہے. اور شرک اصغر جس سے ہو جائے، اللہ کی مشیت کے تحت ہے، اگر وہ جہنم چلا بھی جائے تو اللہ تعالیٰ اسے ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں نہیں رکھیں گے.
یہ شرک اصغر اور شرک اکبر میں فرق ہے. اور ایک اور فرق علماء کرام نے یہ ذکر کیا ہے کہ شرک اکبر اگر کسی بندے سے ہو جائے تو اسلام سے باہر نکل جاتا ہے, شرک اصغر کسی بندے سے ہو جائے تو اسلام سے باہر نہیں نکلتا بلکہ مسلمان باقی رہتا ہے, مسلمان باقی رہتا ہے. تو معزز حاضرین, اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کہتے ہیں کہ مجھے تم پر سب سے زیادہ ڈر شرک اصغر کا لگا ہوا ہے. اور علماء کرام لکھتے ہیں کہ شرک اصغر یہ شرک اکبر تک پہنچانے کی سیڑھی کا کام کرتا ہے. شرک اصغر ذریعہ ہے کہ جس کی وجہ سے بندہ شرک اکبر کا شکار ہو جاتا ہے. چھوٹے شرک کے کرنے کے بعد بڑا شرک اس کے لیے آسان ہو جاتا ہے. تو گویا اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے شرک اکبر سے بچنے کی تلقین کرتے ہوئے یہ بات بھی یہاں پر ذکر کر دی ہے کہ شرک اصغر سے بچو گے تو شرک اکبر سے بچ پاؤ گے, شرک اصغر میں داخل ہو جاؤ گے تو شرک اکبر بھی تم سے ہو سکتا ہے. چھوٹا شرک تم سے ہونے لگے, ریاکاریاں تم کرنے لگو تو یاد رکھو بڑا شرک بھی تم سے بہت قریب ہے, بہت جلد تم بڑے شرک کا بھی شکار ہو سکتے ہو. اور اس حدیث میں باپ کے تعلق سے دلیل یہ ہے کہ اللہ کے نبی ڈر رہے ہیں اپنی امت پر, اللہ کے نبی کو ڈر لگا ہے. اِنَّ أَخْوَفَ مَا أَخَافُ عَلَيْكُمْ, سب سے زیادہ ڈر جو مجھے تم پر لگا ہے شرک اصغر کا ہے. تو گویا شرک وہ چیز ہے کہ جس سے بندے کو ڈرنا چاہیے, بے خوف ہو کی زندگی نہیں گزار سکتا, بے خوف ہو کر کے زندگی وہ نہیں گزار سکتا. اسے چاہیے کہ وہ ہمیشہ شرک اصغر سے شرک اکبر سے ڈرتا رہے, بچتا رہے اور جہاں تک ہو سکے اپنے آپ کو بچانے کی کوشش کرتا رہے. اور اس میں اس بات کی بھی دلیل ہے کہ اللہ کے نبی علیہ الصلوۃ والسلام کے مخاطب صحابہ کرام ہیں جو انبیاء کے بعد سب سے افضل ترین انسان ہیں, ان پر اللہ کے نبی نے اپنے ڈر کا اظہار کیا کہ مجھے تم پر شرک اصغر کا ڈر ہے. تو کوئی نیک آدمی اپنے آپ کو شرک سے بے خوف نہیں رکھ سکتا, چاہے وہ نیکی میں کتنا اونچا کیوں نہ ہو, علم میں کتنا بڑا کیوں نہ ہو, جتنا بہتر سے بہترین کیوں نہ ہو جائے, کبھی اپنے آپ کو شرک سے بے خوف نہ رکھے, کبھی اپنے آپ کو شرک سے بے خوف نہ رکھے, بلکہ ہمیشہ اس کے دل میں شرک کو لے کر کے ڈر ہونا چاہیے کہ کہیں میری زندگی میں شرک واقع نہ ہو جائے. ویسے ہی اسے اپنی اولاد کا بھی خیال رکھتے ہوئے اللہ سے دعائیں کرتے رہنا چاہیے کہ وہ کہیں شرک کا شکار نہ ہو جائیں. اور یہ آیت ہمیں اس بات کا بھی علم دیتی ہے کہ شرک سے بچنے کا معنی یہ ہے, ڈرنے کا معنی یہ ہے کہ شرک کو پہلے آپ جاننے کی کوشش کریں کہ شرک کیا ہے, توحید کیا ہے, شرک کیسے ہوتا ہے. اور جہاں پر آپ کو اپنی اولاد پر شرک کا ڈر ہے تو اولاد کو بھی تعلیم دینی چاہیے کہ توحید کیا ہے, شرک کیا ہے, توحید کسے کہتے ہیں, شرک کسے کہتے ہیں, توحید کی پختگی کسے کہتے ہیں, شرک میں داخل ہونا کسے کہتے ہیں. اولاد کو تعلیم ہونی چاہیے, اولاد کو بچانا چاہیے, اولاد کو بتلانا چاہیے, سکھلانا چاہیے کہ شرک کیا ہے, شرک سے کیسے اپنے آپ کو بچایا جا سکتا ہے. ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ عنہ کہتے ہیں کہ انہوں نے خطاب کرتے ہوئے کہا ایک مرتبہ کہ اے لوگوں شرک سے بچو, کیونکہ شرک کہتے ہیں کہ جس طریقے سے کھٹمل معمولی سے کیڑا ہوتا ہے جو بستروں میں داخل ہوتا ہے, گھروں میں آ جاتا ہے, جیسے یہ گھروں میں آ جائے انسان کو پتا نہیں چلتا, اس سے کہیں زیادہ ہلکے سے یہ شرک انسان کی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے, یہ شرک انسان کی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے, اس سے ہمیشہ بچنے کی کوشش کرو. تو کہتے ہیں کہ جب یہ بات انہوں نے کہی تو اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ ہم نے اللہ کے نبی کو کہتے ہوئے سنا ہے کہ یا ایھا الناس اتقوا ھذا الشرک, کہ اے لوگوں اس شرک سے بچو, کیونکہ شرک کھٹمل کی چال سے ہلکی چال خاموش چال چلتا ہے کہ انسان کی زندگی میں داخل ہو جاتا ہے. تو کہتے ہیں وکیف نتقی, صحابہ نے کہا کہ ہم کیسے اس سے بچیں گے اللہ کے نبی, جبکہ کھٹمل سے زیادہ باریکی سے داخل ہو سکتا ہے. تو اللہ کے نبی نے کہا کہ اے دعا کی تم پابندی کرو, اس دعا کی تم پابندی کرو. وہ دعا کیا ہے؟ اللهم انا نعوذ بك ان نشرك بك شيئا نعلمه ونستغفرك لما لا نعلمه لما لا نعلمه. اللهم انا نعوذ بك من ان نشرك بك شيئا نعلمه, اے اللہ ہم تیری پناہ اس بات سے چاہتے ہیں کہ ہم جانتے بوجھتے تیرے ساتھ کسی کو شریک کرے, اور اے اللہ ہم مغفرت چاہتے ہیں, تیری معافی چاہتے ہیں, تیری ہر اس کام سے, ہر شرک سے جو ہم نے انجانے میں کر لیا ہو.
جو انجانے میں شرک ہو جائے اے اللہ اسے معاف کر دے، جو جانتے بوجھتے ہم شرک کریں اے اللہ اس سے ہماری حفاظت کر لے. یہ دعا تم کثرت سے کہتے رہو، کثرت سے پڑھتے رہو. اللہم انا نعوذ بک من ان نشرک بک شیئا نعلمه ونستغفرک لما لا نعلمه. اے اللہ ہمیں ان شرکوں سے بچا جو ہم جانتے بوجھتے کریں، اور ان شرک کے کاموں کو ہمیں معاف کر دے جو ہم انجانے میں کر گئے ہوں. تو معزز حاضرین، یہ دعا کرتے رہنا چاہیے، ڈرتے رہنا چاہیے، اور شرک سے بچنے کی پوری کوشش ایک مسلمان کو، ایک انسان کو کرتے رہنا چاہیے. اس کے بعد مؤلف رحمہ اللہ نے دوسری جو حدیث پیش کی، ابن مسعود رضی اللہ عنہ کی حدیث سے کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من مات وهو يدعو لله ندا دخل النار، کہ جو آدمی اس حال میں مرے کہ وہ اپنی زندگی میں اللہ کے علاوہ کسی دوسرے کو پکارتے ہوئے رہا ہو، دوسروں کی زندگی میں پکار رہا ہو، دخل النار، اللہ کے نبی کہتے ہیں کہ وہ جہنم میں داخل ہوگا. اللہ کے نبی کہتے ہیں وہ جہنم میں داخل ہوگا، داخل النار، وہ جہنم میں داخل ہو جائے گا. یہ امام بخاری رحمہ اللہ نے حدیث بیان کی، جس کا معنی یہ ہے کہ جس آدمی نے اللہ کی عبادت میں اللہ کے ساتھ کسی دوسرے کو شریک کیا ہو، اسے پکارا ہو، اس سے مانگا ہو، اس سے مدد طلب کی ہو، اس سے اولاد مانگی ہو، اس سے اپنی مشکلیں اس کے سامنے جا کر کے رکھی ہو، چاہے وہ کوئی نبی ہو، چاہے وہ کوئی فرشتہ ہو، چاہے وہ کوئی ولی ہو، چاہے وہ کوئی کیوں نہ ہو، اگر اس نے اپنی زندگی میں ایسا کوئی عمل کیا ہو اور وہ اسی پر اپنی زندگی میں باقی رہا ہو، اسی پر اس کی موت ہوئی ہو، موت سے پہلے اسے توبہ نصیب نہ ہوئی ہو، تو کہتے ہیں فَإِنَّ مَصِيرَهُ إِلَى النَّارِ، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. مصیرہ إِلَى النَّارِ کیوں؟ کیونکہ اس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے، اس نے اللہ کے ساتھ شرک کیا ہے. معزز حاضرین، اللہ کی عبادتوں میں شرک کچھ ایسے ہوتا ہے کہ بندہ اللہ کے ساتھ کسی اور کی عبادت کرنے لگے، اللہ کے ساتھ کسی اور کو مشکل کشا سمجھنے لگے، اللہ کے ساتھ کسی اور کو دستگیر ماننے لگے، اللہ کے ساتھ کسی اور کو نفع و نقصان کا مالک سمجھنے لگے. یہ شرک اکبر ہے، اور ایسا سمجھنے والا ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا، کبھی وہ جہنم سے باہر نہیں نکل سکتا. اور اسی طریقے سے جو آدمی شرک اصغر کرے، جیسے بعض لوگ کہتے ہیں کہ آپ اگر نہ ہوتے تو میرا کام ہی نہیں ہوتا، فلاں نے آ کے مدد کی تبھی یہ کام میرا ہوا. ایسے الفاظ سے پرہیز کرنا چاہیے. ایک مرتبہ ایک صحابی نے اللہ کے نبی سے کہا ماشاء اللہ وشیتا، اللہ نے جو چاہا اور آپ نے جو چاہا وہ ہوا، اللہ نے جو چاہا اور آپ نے جو چاہا وہ ہوا. اللہ کے نبی نے کہا اجعلتنی للہ ندا، کیا تم مجھے اللہ کے برابر کر دیے ہو؟ کہ کہہ رہے ہو کہ اللہ نے چاہا اور تم نے چاہا، تم نے مجھے اللہ کے برابر کر دیا ہے. تو ہماری زبانوں پر بعض اوقات یہ شرک اصغر آ جاتا ہے، ہمارا مقصد نہیں ہوتا، ہماری نیتیں نہیں ہوتی، نہ ہی اس صحابی کی نیت تھی کہ اللہ کے نبی کو اللہ کے برابر قرار دے دے، لیکن الفاظ تھے اس کے، ان صحابی کے الفاظ ویسے تھے. تو ایسے بہت سے الفاظ ہماری زبانوں پہ آ جاتے ہیں کہ اگر اللہ نہ ہوتا آپ نہ ہوتے، اگر اللہ کی مدد نہ آتی اور آپ نہ آتے. نہیں، کہنا ہی چاہیے تو ایسے کہیں اگر اللہ نہ ہوتا پھر آپ نہ ہوتے. اللہ کے بعد کوئی ہو سکتا ہے، اللہ کے ساتھ کوئی نہیں ہو سکتا. اللہ کے بعد کسی کی مدد مل سکتی، اللہ کے ساتھ کسی کو مدد نہیں ملتی، کیونکہ اللہ اگر چاہے تبھی وہ ہوگا، اگر اللہ نہ چاہے تو نہیں ہو سکتا. یہ جو چھوٹا شرک ہے، جو الفاظ کا شرک کہا جاتا ہے، شرک اصغر یہ کہا جاتا ہے. تو دیکھیے بعض اوقات یہ شرک اگرچہ کہ وہ ہمیشہ ہمیشہ کے لیے جہنم میں نہ رہے، لیکن حدیث کے الفاظ کے اعتبار سے وہ جہنم رسید ہو سکتا ہے. من مات وهو يدعو لله ندا، جو اس حال میں مرے کہ اللہ کے ساتھ کسی اور کو شریک کو سمجھ رہا ہو، جہنم میں داخل ہوگا. جو شرک اکبر کرے جہنم میں داخل ہوگا، ہمیشہ ہمیشہ رہے گا، اور جو شرک اصغر کرے جہنم میں داخل ہوگا، اور ایک نہ ایک دن اللہ تعالیٰ اسے نکال کے واپس لے کے آئیں گے، جنت میں ڈالیں گے. لیکن ڈر ہے کہ کہیں وہ بھی جہنم میں چلا نہ جائے، ڈر ہے کہیں وہ بھی جہنم میں چلا نہ جائے. تو ان تمام سے بندے کو پرہیز کرنا چاہیے، ڈرنا چاہیے. اور آخری جو آیت پیش، حدیث جو پیش کی ہے مؤلف رحمہ اللہ نے، وہ امام مسلم کی حدیث ہے، جو جابر رضی اللہ تعالیٰ عنہ راوی ہیں، کہتے ہیں کہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا من لقی اللہ وهو لا یشرک بی شیئا دخل الجنہ، جو اللہ سے اس حال میں جا کر کے ملاقات کر لے کہ
کہ وہ اللہ کے ساتھ کبھی کسی کو شریک نہ کیا ہو، داخل الجنہ جنت میں داخل ہو کے رہے گا. ومن لقیہ یشرک بھی شیئن دخل النار، جو اللہ کے پاس اس حال میں جائے کہ اللہ کے ساتھ وہ کسی کو شریک کر رہا ہو، تو کہتے ہیں کہ وہ آدمی جہنم میں داخل ہو جائے گا، وہ آدمی آگ میں داخل ہو جائے گا. معزز حاضرین، وہ اس حدیث میں یہ بتایا جا رہا ہے، اللہ کے نبی یہ بتا رہے ہیں کہ جو آدمی توحید میں مرے گا اس کا جہنم میں، اس کا جنت میں جانا قطعی ہے. جو توحید میں مرے گا، توحید میں زندگی گزارے گا، اس کا جنت میں جانا یقینی ہے. اگر وہ کبیرہ گناہ کرتے ہوئے مرے، کبیرہ گناہ اس سے مسلسل ہو رہا ہو، وہ اس پر مصر رہا ہو، بار بار کبیرہ گناہ کرتے ہوئے اسی حالت میں وہ مرا ہو، اللہ کی مشیت کے تحت ہے، اللہ کے اپنے ارادے کے تحت ہے، چاہے تو اللہ اسے معاف کرے، چاہے تو اللہ تعالیٰ اسے جہنم میں ڈال کے سزا دے دے، پھر اللہ تعالیٰ اسے واپس لا کر کے جنت میں ڈالے گے. اللہ اسے معاف کر کے، ہو سکتا ہے اولین دخول جنت میں دے دیں گے، یا پھر جہنم میں جتنی سزا ہے اتنی کاٹ کر کے وہ واپس جنت میں آئے گا، جس نے اپنی زندگی میں کبھی شرک نہ کیا ہو. تو وہ اللہ بھی بتاتے ہیں کہ جو توحید پر مرے جنت میں جانا اس کا قطعی ہے، کیونکہ اللہ کے تعالیٰ اللہ کے بھی فرماتے ہیں کہ جو اللہ سے اشارے ملاقات کرے کہ اس ساتھ کسی کو شریک نہ کیا ہو وہ جنت میں ضرور داخل ہو کے رہے گا. اس کے بالکل برعکس جو آدمی شرک کر کے مرے گا وہ جہنم میں ضرور جا کے رہے گا، وہ جہنم میں ضرور جا کے رہے گا، چاہے اس سے جو گناہ کیوں نہ ہوئے ہوں، جو نیکیاں اس سے کیوں نہ ہوئی ہوں. وہ اللہ کے نبی یہ کہہ رہے ہیں کہ جو آدمی شرک اکبر پر مرے گا وہ کبھی جنت میں نہیں جا سکتا، کیونکہ اللہ رب العزت نے کیا کہا، مَن یُشْرِک بِاللّٰہِ فَقَدْ حَرَّمَ اللّٰہُ عَلَیْہِ الْجَنَّۃَ، جو آدمی اللہ کے ساتھ شرک کر لے اللہ نے اس پر جنت حرام کر دی ہے. وَمَأْوَاهُ النَّارُ، اس کا ٹھکانہ جہنم ہے. تو وہ کہہ رہے ہیں کہ جو آدمی شرک اکبر پہ مرے گا وہ کبھی جنت میں نہیں جائے گا، اور وہ کبھی اللہ کی رحمتوں کا مستحق نہیں بنے گا، اللہ کی بھی رحمت اسے نہیں ملے گی، اور وہ ہمیشہ ہمیشہ جہنم میں رہے گا. اور کہتے ہیں کہ اگر کوئی آدمی شرک اصغر چھوٹا شرک کرتے ہوئے مرے تو وہ بھی جہنم میں جائے گا. اس حدیث کے حساب سے جو شرک اصغر کرے، چھوٹا شرک کرے، ریاکاریوں والے کام کرے، وہ بھی جہنم میں جائے گا، اگرچہ وہ ہمیشہ ہمیشہ نہ رہے لیکن جہنم رسید ہو سکتا ہے، اللہ کی مشیت کے تحت ہے، اللہ کی مشیت کے تحت ہے. تو شرک کی ہر قسم سے مسلمان کو پرہیز کرنا چاہیے، شرک کی ہر قسم سے انسان کو اللہ سے دعائیں مانگتے رہنی چاہیے، اللہ سے دعائیں کرتے رہنی چاہیے، اپنے لیے، اپنی اولاد کے لیے، اپنے گھر والوں کے لیے، کہ اللہ تعالیٰ شرک سے ان کی حفاظت کرے، توحید پر ان کو باقی رکھے. توحید کا علم ہونا چاہیے، توحید کی باتیں انہیں جاننی چاہیے، شرک کے تعلق سے تفصیلات انہیں بیان کرنی چاہیے. دیکھیے، اللہ تعالیٰ کے پاس اعتبار اس چیز کا نہیں ہے کہ آپ کی نیکیاں کتنی ہیں، آپ کتنے اعمال کر کے آئے ہیں، اللہ کے پاس اعتبار اس بات کا ہے کہ آپ نے اپنے آپ کو شرک سے بچایا ہے کہ نہیں بچایا ہے، آپ نے اپنے آپ کی شرک سے حفاظت کی ہے کہ نہیں کی ہے. یہ سب سے اہم چیز ہے جو اللہ تعالیٰ دیکھنا چاہتا ہے. معزز حاضرین، اللہ تعالیٰ سے ہم دعا کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے توحید پر زندہ رکھے، توحید کو ماننے والا بنا کر کے زندہ رکھے، شرک کی ہر برائیوں سے ہمیں محفوظ رکھے، جب موت دے تو ہمارا خاتمہ اسی توحید کلمہ توحید لا الہ الا اللہ پر فرمائے، اور مرنے کے بعد جنت الفردوس میں ہمیں جگہ نصیب فرمائے. آمین. وصلی اللہ وسلم علی نبینا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.